آٹھ نبیوں سے اللہ نے قرآن میں بات کی، سب کا نام لیا، یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، یا نوح اہبت بسلام منا، یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا، ما تلک بیمینک یا موسی، یا داوود انا جعلناک خلیفہ، یا زکریا انا نبشرک بغلام، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، یا عیسی ابن مریم انت قلت للناس، یہ آٹھ نبیوں سے اللہ نے بات کی، نام لیا ہے۔ عربی میں کسی کو لقب اور کنیت سے پکارنا یہ زیادہ عزت دینے کے معنی میں ہوتا ہے، نام سے پکارنا برابری کا معاملہ ہے، اور لقب اور کنیت سے پکارنا یہ عزت دینے کے معنی میں ہوتا ہے۔ تو اللہ نے پورے قرآن میں اپنے حبیب کو یا محمد کہہ کر نہیں پکارا، یا احمد کہہ کر نہیں پکارا، بلکہ عزت دی، یا ایہا النبی۔ پھر اس کے بعد اس میں اضافہ کیا، یا ایہا الرسول۔ پھر اس میں محبت کو شامل کیا، یا ایہا المزمل۔ پھر اس میں لاڈ کو شامل کیا، یا ایہا المدثر۔ پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یا محمد نہیں فرمایا، بلکہ لوگوں کو بھی روکا۔ صحرائی لوگ آتے تھے، دیہاتی کہتے یا محمد، تو اللہ نے کہا لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، کہ میرے محبوب کو آپس میں جیسے تم ایک دوسرے کے نام پکارتے ہو ایسے مت پکارو، وہ اللہ ہے اور وہ یا محمد نہیں کہتا ہے، وہ بھی عزت سے کہتا ہے، یا ایہا النبی، یا ایہا الرسول، یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر۔ تو اللہ کے نبی کو پکارنے کے لیے یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، یا حبیب اللہ، یا خاتم الانبیاء والمرسلین، یہ ہمیں ادب سکھایا گیا کہ ہم اللہ کے نبی کو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ان کے نام سے نہ پکاریں، بلکہ ان کے لقب، ان کی کنیت سے پکاریں، ان کے اس سب سے اعلیٰ اعزاز سے پکاریں جو اللہ نے آپ کو دیا، نبوت کا، رسالت کا، خاتم میں خاتم الانبیاء کا، آخری نبی ہونے کا۔ اور نبیوں کو نام سے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے آپ کے ٹائٹل سے پکارا ہے، یا ایہا النبی، یا ایہا الرسول، یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر۔